रहीम। सारे प्यारे पाकिस्तानियों को कलंदरी फ़कीर की तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुलजान भाई मेरा नाम है, ये मेरा रब्ता नंबर है। मेरी जान, जब भी आप बात करें इसी नंबर पे बात कर सकते हैं। मैं एक फ़कीर बंदा हूँ, माइंड न करें, जो भी बात है दिल की कह दें। आगे हर किसी की अपनी मर्ज़ी होती है। तो ये है मेरा व्हाट्सएप नंबर। अगर व्हाट्सएप पे आना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, तो ये व्हाट्सएप नंबर है। थाई लॉटरी बांड 7,500 1/2/2024। ये कैलकुलेटर की चाल हैं क्लोज़, कभी 4 कभी 3। जैसे यहाँ से क्लोज़ निकाले थे 6 2 8 तो डबल 2 थे, तो ये क्लोज़ थे। तो मेरी जान, ये 2 का क्लोज़ आया। यहाँ 3 का क्लोज़ आया। यहाँ मेरे भाई 4 का क्लोज़ 4 आया। यहाँ 5 का क्लोज़ 5 आया। यहाँ दोनों साइड ही 5 थे, तो ये 5 का क्लोज़ 5 आया। यहाँ ही 5 का क्लोज़ ये 5 आया। यहाँ 2 का क्लोज़ ये 2 आया। यहाँ 0 का क्लोज़ ये 0 आया। आज 1784 का क्लोज़ है, जिसमें मैंने हर ओपन पे ये आंकड़े बना के रखे हैं। 10 के 10 ओपन, 4 4 10, ये बनता है 40 आंकड़े। टोटल 4 क्लोज़ 10 के 10 मैंने ओपन लगाए हैं। अगर आपके पास कोई अपना ओपन है तो आंकड़ा निकाल लें। ये भी नहीं कहता कि चलती तो आ रही है, रूटीन टूट जाए तो मेरे भाई अल्लाह ही जाने, नहीं दावा की है, नहीं दावा करूँगा। तो चलते हैं सेंटर की तरफ। ये जो ओपन लगा हुआ है ना, 2 से भी कम करेंगे, ये सेंटर है। 0 से भी कम करेंगे, 3 से कम करेंगे। ओपन लगा हुआ है 3 से कम करेंगे 2 का होम 7। ये 0 है, 0 से कम करेंगे 9 का होम 4। ये सेंटर हैं और ये क्लोज़ हैं। ये जो लगते आ रहे हैं, ये सेंटर लगा 7 का, और ये 7 से कम करेंगे 6 का होम 1। ये 7 से कम करेंगे 6 का होम 1, तो 1 का सेंटर आया। 9 से कम करेंगे 8 का होम 3। 1 से कम करेंगे 0 का होम 5, ये सेंटर, तो ये 3 का सेंटर आया। 7 से कम करेंगे 6 का होम 1। 3 से कम करेंगे 2 का होम 7, ये सेंटर, तो मेरी जान ये 7 का सेंटर आया। 5 से कम करेंगे 4 का होम 9। 7 से कम करेंगे 6 का होम 1, ये सेंटर थे, जिसमें ये 1 का सेंटर आया। ये 2 से कम करेंगे तो 1 का होम 6। 1 से कम करेंगे 0 का होम 5, ठीक है। ये 0 5 1 6 0 5 में सेंटर लगना था, तो ये 6 का सेंटर पास हुआ। 3 से कम करेंगे 2 का होम 7। 6 से कम करेंगे 5 का होम 0, ये सेंटर थे, तो मेरी जान ये 5 का सेंटर पास हुआ। 5 से कम करेंगे 6 से कम करेंगे 5 का होम 0। 5 से कम करेंगे 4 का होम 9, ये सेंटर थे, तो ये भी 5 का सेंटर भी ये भी लग गया। आज दोस्तों ये 4 सेंटर हैं, आगे आना नहीं आना वो तो अल्लाह के बस में, मैं दावा नहीं करता। तो इसमें ये लगा हुआ है 1 का ओपन। 1 से कम करेंगे 0 का होम 5, और सेंटर है इसका 5 का फिगर। 5 से कम करेंगे 4 का होम 9, ये मैंने लिखा है सेंटर। और मैं आपको बताऊं, अगर इन आंकड़ों में आपको शार्ट आंकड़े करने हैं, क्योंकि मेरे पास हर एंगल से बहुत पावरफुल 4 ऐसे फिगर हैं जो उनके बगैर आंकड़ा नामुकम्मल है, वो मेरे पास है। ये 1605। मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैंने लिखा है लिंक, लिखने तो आता नहीं, बस जैसा हाल है फिर भी लिख देता हूँ। किसी को कहूँ मुझे लिख के दो, जो भी आता है खुद लिख लेता हूँ। ये 1605 में कहता है इसके बगैर आंकड़ा नहीं। अगर इन फिगरों में आप आंकड़ा अगर कंडम करना चाहते हैं तो मेरे भाई कर सकते हैं, जो नहीं भी कर सकते तो मेरे भाई, लेकिन मेरे को इतना यकीन है कि इन फिगरों में एक फिगर आंकड़े फर्स्ट में लाजमी आएगा। सेकंड की बात मैं नहीं करता, फर्स्ट की ये लिंक लाजमी बनेगी, पावरफुल। ये तो है क्लोज, ये है लिंक। अगर इनके हिसाब से आप आंकड़े शार्ट करते हैं तो कर सकते हैं। अगर ये क्लोज टूट गए तो मेरे भाई फिर अल्लाह ही जाने। इन फिगरों में ये नहीं कहता कि ओपन आएंगे या क्लोज, लेकिन इन फिगरों में एक फिगर आंकड़े में लाजमी होगा।
اگر ان فگروں میں سے آنکڑے میں کوئی فگر نہیں تو میری سمجھ مطابق آگے اللہ ہی جانے آنکڑا نامکمل فرسٹ میں، آگے اللہ جانے۔ جیسے دوستو یہ تقریباً کراس ہے، یہ 1 2 3 4 5 6 7 8 مرتبہ، نہ تو اس کے سینٹر ٹوٹے ہیں نہ یہ کلوز کیلکولیٹر کی چال کے ٹوٹے ہیں، آگے ٹوٹ جائیں یہ تو اللہ ہی جانے۔ میرے پاس گٹکا بھی ہے، اوپن بھی ہیں، اور یہ جو لنک ہے نا، ان لنک کے بغیر میں بھی آنکڑا کسی بھائی کو نہیں دوں گا۔ جو بھی میرے برادر ممبر، میں تو بھائی سمجھتا ہوں، ممبر نہیں سمجھتا، جتنے میرے دوست میرے پیارے بھائی ہیں انہوں کو صرف میں یہ فرسٹ کے آنکڑا ان کے بغیر نہیں دوں گا۔ جو بھی فرسٹ کا آنکڑا ہوگا ان میں سے ایک فگر لازماً ہوگا۔ تو یہ نہیں کہتا جو میں بناؤں گا وہ لگے گی، لگنا نہ لگنا وہ بھی اللہ کے بس میں۔ آج تک اس فقیر نے نہ کسی کے ساتھ دھوکہ کیا ہے نہ یہ فقیر دھوکہ کرے گا۔ میں تو سب کے حق میں دعا مانگتا ہوں، ایک فقیر گھرانے کا ایک فقیر بندہ ہوں۔ لہذا دوستو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں ماں باپ کی عزت کیا کریں، ماں باپ سے پیار کیا کریں، بہن بھائی سے اچھے طریقے سے پیش آئیں، اڑوس پڑوس میں پیار سے پیش آئیں، اخلاق سے بولنا، پیار سے بولنا، کسی کو پیار دینا، یہ یقین مانو یہ بھی ایک عبادت ہے۔ لیکن جیسے کہتا ہوں کہ ہر دفعہ نماز پڑھا کریں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر زبان میں جاری ہو، دیکھنا آپ کے گھر میں کتنی برکت پڑتی ہے، آپ کو ہی پتہ نہیں لگے گا کہاں سے اللہ کی ذات کس خزانے سے دے رہا ہے۔ تو لہٰذا تھوڑا بہت عمل کیا کریں، کسی کی بنگلے، کسی کی گاڑیاں، کسی کی جائیداد وغیرہ دیکھ کر نہ افسوس کیا کریں، کیا پتہ انہوں کی زندگی سے آپ کی زندگی اچھی ہو اور آپ انہوں سے بہتر ہو۔ اللہ کی ذات اللہ کو صرف غریب پسند ہے، جو مسکین حال والا بندہ ہے، غریب ہے، وہ اللہ کی ذات کو پسند ہے۔ اس دنیا میں تو کسی کا کچھ نہیں، چند دن کی زندگی ہے۔ جیسے خواب، ہم رات کو جیسے خواب دیکھتے ہیں، صبح اٹھتے ہیں وہ یاد نہیں رہتا، ایسے کتنی زندگی گزر گئی یاد نہیں۔ بھوکا اللہ کی ذات اٹھاتا ضرور ہے لیکن بھوکا کسی کو نہیں سلاتا۔ جتنی بھی سانس بھری چیز ہے اللہ کھلا رہے، اللہ ہی کھلانے والا ہے، اللہ ہی کھلاتا رہے گا۔ آپ بھی اللہ کا دیا کھا رہے ہیں، میں بھی اللہ کا دیا کھا رہا ہوں۔ اس لیے کہتا ہوں کسی کی دلی زاری نہ کریں، کسی کی چوری وغیرہ نہ کریں، کسی کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش نہ آئیں۔ دیکھیں آپ بھی سکون میں ہوں گے، آپ کے گھر والے بھی سکون میں ہوں گے، آپ کے اوپر اللہ کی ذات کی بڑی رحمت ہوگی۔ اللہ آپ لوگوں کو آباد رکھے، شاد رکھے، اللہ آپ لوگوں کی ہر جائز خواہش پوری عطا فرمائے۔ اللہ آپ کو، آپ کے گھر والوں کو بری بیماری، برے وقت، برے ماحول، بد نظر سے اللہ کی ذات شل محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین یا رحمت اللہ عالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا خالق یا مالک یا کل شین قدیر یا غفور الرحیم یا رحمت اللہ عالمین یا خلقنہار یا پالنہار، تجھے واسطہ اپنے آقا سونے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاک فوج کی حفاظت فرما، پاک فوج کو جھگڑے جڑے، بری بیماری، برے وقت، بد نظر سے یا اللہ تو محفوظ رکھنا۔ جہاں بھی ہمارے فوجی بھائی ملازمت کرتے ہیں یا اللہ ان کا محافظ رہنا یا رب العالمین۔ ہمارے پاکستان میں، پاکستان سے باہر جہاں بھی جتنے گئے ہیں سب کے اوپر اپنا کرم و رحمت عطا فرما، سب کو کرم و رحم سے رزق روزی عطا فرما یا رب العالمین۔ جس گھر میں اولاد نہیں یا خالق اکبر اس گھر میں اولاد عطا فرما۔ آمین ثم آمین یا رحمت للعالمین۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ خدا حافظ دوستو۔